ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے رمضان کا مہینہ آنے سے پہلے شعبان کے مہینے میں یہ سیریز روزے کے تعلق سے آپ تک پہنچائی جا رہی ہے. اگر کسی شخص نے روزے کے تعلق سے اور بھی کوئی سوال ہو اور ابھی مہینہ رمضان کا نہیں یہ شعبان کا ہے تو اس کو چاہیے چینل مسائل شریعت کی پلے لسٹ میں سے جا کر رمضان اور روزے کے تعلق سے وہ ساری ویڈیو دیکھ لے جو اب تک پہنچائی گئی ہے. ممکن ہے کہ آپ کا سوال اس میں آ چکا ہو, اس لیے آپ کمنٹ میں رمضان کے بارے میں سوال نہ کریں. پہلے اس پلے لسٹ کو دیکھیں, آپ کا روزے یا رمضان زکوٰۃ کے بارے میں جو سوال ہے اس میں نہ ملنے کی صورت ہی میں آپ کریں. اور اگر آپ کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں ابھی شعبان کے مہینے میں کہ رمضان سے متعلق یہ غلط فہمی بھی ہے اور اس کے بارے میں ریکارڈنگ کی جائے تو آپ ہم کو ای میل کر سکتے ہیں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا مشورہ اگر قابل قبول ہوا تو اس صورت میں اس کو ریکارڈنگ میں شامل کر لیا جائے گا. مسئلہ یہ ہے کہ انجیکشن لگوانے سے روزہ ٹوٹتا ہے یا نہیں ٹوٹتا. عوام کے اندر یہ بات بھی مشہور ہے کہ حالت روزے میں اگر انجیکشن لگوایا جاتا ہے تو اس سے روزے پہ فرق پڑ جاتا ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ انجیکشن چاہے گوشت میں لگے یا رگ میں لگے, انجیکشن لگنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. اور اس میں ایک غور کرنے کی بات یہ ہے کہ انجیکشن ایسے کوئی شاپ میں تو جا کے نہیں لگواتا, روزے میں ایسی صورت بن جاتی ہے, طبیعت کی ایسا بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے کہ آدمی مجبوری کی حالت میں جا کر انجیکشن, کیونکہ وہ دوائی نہیں لے سکتا روزے کی حالت میں, تو درد وغیرہ کے لیے انجیکشن کا استعمال کرتا ہے. تو اگر کسی کے گوشت میں یعنی کولے میں, بازو میں یا پھر رگ میں بھی انجیکشن لگے گا تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. روزہ کوئی چیز آدمی کھا لے پی لے یا جان بوجھ کر جمع کر لے تو ایسی صورت میں روزہ ٹوٹتا ہے. تو انجیکشن لگنے سے دوا اس کے پیٹ میں نہیں جاتی بلکہ یہ کہ رگوں کے ذریعے پورے جسم میں سراحت کرتی ہے, تو یہ روزہ توڑنے کے لیے کافی نہیں ہے. اس لیے اگر روزے کی حالت میں کوئی مریض انجیکشن لگوانا چاہے تو وہ لگوا سکتا ہے. اور بعض انجیکشن تو ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو لگوانا بہت ضروری ہوتا ہے, جیسے کہ غالباً شوگر جن کی ہائی ہوتی ہے ان کے لیے بھی کوئی انسولین کا انجیکشن آتا ہے تو اس کو بھی لگوانا ضروری ہوتا ہے. اور ایسے ہی بہت سارے مرض کے لیے انجیکشن یعنی ڈیلی ان کے لیے فکس ہوتا ہے کہ ان کو یہ سوئی لگنی ہی لگنی ہے, تو اس صورت میں بھی رمضان میں اگر وہ لگوائیں گے تو ان کو لگوانے کی اس کی بھی اجازت. پتھر میں اثر اللہ